أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں آپ کا دوست مار جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں کھیڑا گوٹ فارم. یار دوستو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی ویڈیو میں آپ کے لئے خوبصورت بری نسل کی گبن بکری، دانتوں میں 6 دانت، دوسرا سوا، بہت ہی خوبصورت بریڈر سے کراس ہے، بچے دینے میں تقریباً 20 دن رہتے ہیں. جو دوست بری نسل کی بکری خریدنے میں دلچسپی رکھتا ہو میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. میرا واٹس ایپ نمبر دوستو 0307-440-8641. یار دوستو ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں. اگر آپ میرے چینل پر ابھی نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچتی رہے. اسی بریڈر سے دوستو کراس ہے یہ جو آپ کے سامنے کھڑا ہے.